نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق جیسا کہ شاعر نے کہے خوب کہا بدلہ نہ لیا اس نے کبھی اپنے عدو سے عدو آنے دشمن دشمن بدلہ نہ لیا اس نے کبھی اپنے عدو سے مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا کیا بات تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر 16 سے زیادہ مرتبہ جانی حملے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی پتھر مارے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی کبھی جادو کے ذریعے سے اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جانی طور پر حملے ہوئے اور ان حملہ کرنے والوں میں جو آگے آگے بڑھ کر اگر ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں تو ابو سفیان کا ذکر ہمیں ملتا ہے خالد بن ولید عمر بن عاص بعد میں انہوں نے الحمدللہ اسلام قبول کیا جیسا کہ آپ نے پوچھا کہ آخر کیا بات ہے کہ اتنے بڑے بڑے جانی دشمنوں نے اسلام قبول کر لیا یعنی دوست و دوست دشمن بھی قائل ہو گئے یہ کب ہوتا ہے جب آدمی کے اخلاق اسلام یعنی اسلام میں وہ طاقت ہے اسلامی تعلیمات میں وہ طاقت ہے کہ جس سے پتا چلا کہ اتنے بڑے بڑے جو دشمن تھے جنہوں نے پوری طریقے سے تلوار آزمائی کی جنگ آزمائی کی لیکن آخری میں تعلیمات کے سامنے ان کو ڈھیر ہونا ہی پڑا